बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। बहरहाल जी, हुकूमत बनते ही तगड़ी, जी हाँ, तौहीन अदालत हो गई है और अब बड़ा मज़ा आने वाला है। दूसरी तरफ अदालत में जी सदारती इलेक्शन चैलेंज हो गया जी, और ये दरख्वास्त बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन में भी चली गई है। ये चीज़ है, हुकूमत जो आप और मैं समझ रहे थे ना शायद टेक्नोक्रेट सेटअप आने जा रहा है, जी हाँ, नहीं, यही हुकूमत है, इसको टेक्नोक्रेट सेटअप के तौर पर चलाया जाएगा जी। मैं आपको बहुत बड़ी खबर दे रहा हूँ, फैसला यही हुआ है। यानी कहीं का नुमाइंदा है, सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट करना है मौजूदा हुकूमत है, इसके अलावा शायद कुछ भी नहीं है। हाँ जी, जो जज कप्तान साहब को रिलीफ देता था ना जी, उस जज को ओएसडी बना दिया गया और यही उसका जुर्म था। और भाई एक एक साथ 30-30 बंदों को अगर आप ज़मानत देंगे तो आपको छोड़ेंगे अगले? सवाल ही पैदा नहीं होता। गंडा और डंडा दोनों साथ साथ चल रहा है जी। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का फ़ैसला, बड़ा पॉपुलर फ़ैसला उन्होंने किया। उसकी भी कुछ डिटेल्स मैंने आपके साथ रखनी है। एक पॉइंट भी इसका मिस करने वाला नहीं वीलॉग को, इसको मुकम्मल देखें और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर वो चैनल देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो ये बटन दबा दें, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहेगा। सबसे पहले जी, कहा जा रहा था कि मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला कैसे बन सकते हैं। मैंने सुबह 6 बजे वाले वीलॉग में आपको बता दिया था कि जी ऐसे बन सकते हैं मोहसिन नकवी साहब। मोहसिन नकवी साहब का भी वही स्टेटस होगा जो राना सनाउल्लाह साहब का स्टेटस होगा, कि दोनों ही मुशीर और फिर वज़ीर बनेंगे किसी भी वजारत के लिए। तो मोहसिन नकवी साहब के मुतालिक मैंने जैसे बता दिया था, और फिर मैंने भी आपको बताया था, फिर बड़ों ने भी बता दिया था कैसे बन सकते हैं मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला। और आगे जी सेनेट के इलेक्शन है 3 या 4 अप्रैल को जी, और मोहसिन नकवी पंजाब से नूनी, मैं आपको खबर मज़ीद कन्फर्म करके दे रहा हूँ। अब तो मेरी बात हो कि सदाकत नेशनल टीवी पे भी आ गई है ना, जो मैं सुबह 6 बजे आपको दी थी, उसकी सदाकत अब से थोड़ी देर पहले आ गई है जी। मोहसिन नकवी साहब पंजाब से नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे सेनेटर के लिए। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे जिन्हें इन्होंने सपोर्ट करना है, नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने। लेकिन मैं इसको जुमले को ज़रा ज़्यादा बेहतर तो बताया। मोहसिन नकवी उम्मीदवार उनके हैं, लेकिन सपोर्ट करना है नून लीग और पीपल्स पार्टी ने। ठीक है जी, यही हुक्म है उनको जी, और उनको मुतलब करना है। और जैसे वो सेनेटर बन जाएंगे, टेक्नोक्रेट की सीट पे बनेंगे, फौरन उनको वजीर दाखिला बना दिया जाएगा। ये फैसला हुआ है। हाँ, चेयरमैन पीसीबी के तौर पर जनाब वो अपना काम जारी रखें, वहाँ उनको कोई नहीं रोकेगा। मतलब मोहसिन नकवी के अलावा पूरी नून लीग के पास कोई भी काबिल आदमी नहीं है अपनी टीम में से, इसलिए बाहर का बंदा लाया जा रहा है। इनके पास एक बंदा भी नहीं है। अंदाज़ा लगा ले जिस तरह का ये सिलसिला चल रहा है ना सर। वजारत ख़जाना आपने देखा, एक टेक्नोक्रेट है, HPL के साबिक प्रेसिडेंट है, रामदेव साहब के दामाद हैं, भतीजे हैं, वो वज़ीर ख़जाना आ रहे हैं। हालांकि सारी ज़िंदगी नून लीग का जो पोस्टर बॉय होते थे ना, वो इसहाक डार साहब होते थे। नून लीग पाकिस्तान को जो अच्छे पैमाने पर वजारत ख़जाना देती थी ना, वो इसहाक डार साहब की शक्ल में देती थी, मगर बड़े घर से उनकी अप्रूवल नहीं है इस बारी। ये खबरें हैं जी बाकायदा तौर पर। तो अब आ गया है वज़ीर ख़जाना होगा टेक्नोक्रेट। अच्छा, वज़ीर ख़जाना के बाद अब ये वज़ीर दाखिला साहब भी टेक्नोक्रेट, नून लीग में से तो नहीं है, बाहर से लाए जा रहे हैं। तो याद है वो जो सेटअप की बात हो रही थी कि निगरान हुकूमत को वो ज़रा लंबा कर दिया जाए, एक टेक्नोक्रेट का सेटअप ज़रा आइडियल रखना चाहते हैं जब तक पाकिस्तान की चीज़ें जो हैं आलमी उफ़क़ पर कुछ तब्दीलियों के हवाले से, दाखिली मामलात पर, सिक्योरिटी के मामलात पर जब तक नहीं बेहतर होते, तो जनाब नहीं, वो उसका अंजाम ये निकला है कि मौजूदा जो सियासी सेटअप है इसको ही सेमी टेक्नोक्रेट सेटअप कर देना है। इसलिए बहुत बड़ी वजारत होती है जी, वजारत दाखिला और वजारत ख़जाना, ये दोनों टेक्नोक्रेट रन करेंगे। और लग रहा है इन्हीं तैनाती से कि ये सेमी टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट बनने जा रही है, इसलिए 18-18 वजारतें समझा करें ना आप। जी हाँ, क्या बात है यार, मुझे ज़रूर आपने इस पर कमेंट करना है। ठीक है, महमूद अचक सही साहब ने इलेक्शन कमीशन में बाकायदा एक दरख्वास्त दी, ख़त भी लिखा। उन्होंने कहा मखसूस नशस्तें नहीं हैं अभी तक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के पास, और इलेक्टोरल कॉलेज ही मुकम्मल नहीं है चारों सूबों का, सेनेट का, कौमी असम्बली का। तो मखसूस नशस्तों के फैसले तक ना सदारती इलेक्शन रोक दिया जाए। तो क्योंकि सिंध हाई कोर्ट ने रोका हुआ फैसले पे कि ये वोट देने का हक़ नहीं रखते, पेशावर हाई कोर्ट ने रोका हुआ है, लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त गई हुई है। तो इस पर फ़ैसला जब तक नहीं आता ना,
تو آپ پلیز صدارتی ووٹ جو ہے نا وہ روک دیں، صدارتی الیکشن روک دیں۔ اس کے باوجود جب یہاں یہ خط آیا، جیسے اس خط کا جواب میں نا قومی اسمبلی کا اجلاس ابھی تھوڑی دیر پہلے ہوا، اور اس اجلاس میں سب سے پہلے آغاز میں پاکستان تحریک انصاف یعنی سنی اتحاد کونسل کی جو مخصوص نشستیں تقسیم کی گئی تھی، سب سے پہلے ان کے اوپر حلف اٹھایا گیا قومی اسمبلی سے اسپیکر نے، اور یہ حکومت نے آتے ساتھ توہین عدالت کیا، اور یہ کوئی اور نہیں، عدالتی حکم کے باوجود کیا ہے۔ عدالت نے، پشاور ہائی کورٹ نے 13 مارچ تک یعنی بدھ تک کا کہا تھا کہ اب تک سٹے ہے، یہ لوگ حلف نہیں اٹھائیں گے، ٹھیک ہے جی، اور 5 رکنی بینچ نے کہا تھا، تو لارجر بینچ نے کہا تھا، اور عمر ایوب نے ابھی تقریر میں کہہ بھی دیا، انہوں نے کہا یہ توہین عدالت کے مرتکب ہیں۔ اچھا یہ تو انہوں نے کر دیا، ظاہری بات ہے عدالت میں معاملہ جائے گا اور یہ ہوگا، مجھے تو سادہ الفاظ میں یہ توہین عدالت لگ رہی ہے، لیکن اب ان کو مزہ آنا ہے ایک آج کے دن اجلاس کا جو باقی گھنٹے ہوں گے اس میں، اور کل صدارتی انتخاب میں ان کو پاکستان تحریک انصاف تارے دکھا دے گی، جس کو بلاول صاحب کارٹون کہہ رہے تھے نا، جی ہاں، وہ اب ان کو بہت اچھے سے تارے دکھا دے گی۔ اور کارٹون سے مجھے یاد آیا کہ اس سے پہلے کہ میں آپ کو کچھ اور خبریں سناؤں، تو ابھی مریم نواز اور بلاول بھٹو بھی نا پریس کانفرنس کر رہے تھے لاہور کے گورنر ہاؤس میں، بلاول صاحب اپنے والد کے لیے ووٹ لینے کے لیے پنجاب اسمبلی کے آئے تھے، تو مریم صاحبہ بھی چشم ما روشن دل ماشاد کہہ کے دونوں ایک دوسرے کی بہت زیادہ تعریف کر رہے تھے سر، آپ یقین جانے مزہ آ گیا، مزہ آ گیا، اس طریقے سے دونوں ایک دوسرے کی تعریف کر رہے تھے، بس شرما بھی رہے تھے، یہ بھی بڑی مزیدار بات تھی تعریف کرتے ہوئے نا، حالانکہ انہیں شرمانا چاہیے تھا۔ مریم نواز صاحبہ نے بلاول صاحب کے لاہور میں ووٹ خریدنے کا الزام لگایا تھا نا، مریم نواز صاحبہ نے لگایا تھا نا کہ ووٹ ہمارا خرید رہے ہیں لاہور سے، اچھا جی ووٹ چوری کیا جا رہا ہے الزام لگایا تھا، یہ بلاول صاحب ہی کہہ رہے تھے نا نواز صاحب ڈیل کر کے آیا ہے، اس باری سلیکٹڈ بدل گیا ہے، یہ بھی الیکشن کے دنوں کی بات ہے، یہ بھی الیکشن کے دنوں کی بات ہے، ٹھیک ہے، اور وہ جو دوپہر تک سپریم کورٹ کے باہر کہتے ہیں فیصلہ تو ہمارا ہوگا، مرضی تو ہم اپنی مرضی سے چلے گئے، سر آج مزہ آیا جی، اور صحیح کہا تھا بلاول صاحب نے کہ جمہوریت بہت بڑا انتقام ہے، اور شاید انہوں نے یہ انتقام عوام سے لینا ہے ہر باری، باقی ہم کارٹون ہیں، وہ آپ نے جو پی ٹی آئی والوں کو کہا تھا وہ نہیں، عوام کارٹون ہے آپ کی نظر میں، حالانکہ عوام نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ لوگ کون ہیں، لیکن بہرحال سب کو پتہ یہ عوام سے لیا جا رہا ہے، وہ زرداری صاحب کے لیے ووٹ جو لینا تھا، اس لیے ہر چیز بلا دی گئی۔ اچھا میں آ جاؤں دوسری خبر کی طرف۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ آج شہزاد ملک صاحب، جسٹس شہزاد ملک صاحب نے عہدہ سنبھال لیا جی، اور عہدہ سنبھالتے انہوں نے بڑا تگڑا آرڈر جاری کیا، انہوں نے اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے جو جج تھے نا، جج نوید اقبال، ان کا ٹرانسفر کر دیا رحیم یار خان میں، اور او ایس ڈی بنا دیا گیا، آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی بنا کے ان کو بھیجا گیا ہے۔ کورٹ رپورٹرز جو ہیں، جو کورٹ کو رپورٹ کرتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ یہ جو جج تھے نا، یہ قانون کے مطابق چل رہے تھے، یعنی الزام یہ کہ یہ عمران خان صاحب کو سپورٹ کر رہے تھے، کیونکہ وجہ یہ تھی کہ عمران خان صاحب کو مسلسل ویڈیو لنک پہ بلاتے تھے، ویڈیو لنک پہ جیل سپرنٹنڈنٹ عمران خان صاحب کی تصویر دکھانا نہیں چاہ رہا تھا کہ کوئی رپورٹر تصویر ہی نہ کھینچ لے، اور جس پر یہ بار بار نا 9 مئی کے کیسز میں ان کی ضمانت ہو جاتی تھی، عمران خان صاحب کی ضمانت میں توسیع ہو جاتی تھی، عبوری ضمانت میں یہ عمران خان صاحب کی توسیع کر دیتے تھے، ٹھیک ہے، یہ ان کا ایک ظلم تھا۔ دوسرا انہوں نے 42 افراد کو بھی 9 مئی کے کیسز میں ان کی ضمانت کر دی ہے۔ اب ظاہری بات ہے بھائی، گرفتار کرنا ہے کرو، جرم ٹھہرائیں ٹھہراؤ، سزائیں دینی ہے دو، کب تک بغیر ٹرائل کے کسی کو قید میں رکھو گے؟ کب تک رکھو گے بھائی؟ کوئی کسی نہ کسی جج کو تو غیرت آنی ہے، کسی نہ کسی جج کو تو غصہ آنا ہی آنا ہے، کسی نہ کسی جج کو تو اپنا حلف یاد آنا ہی آنا ہے، تو بھائی یہ نوید اقبال صاحب اس حلف کو یاد کر کے رکھے تھے، کہا جا رہا ہے کہ یہی شاید ان کا سب سے بڑا غم تھا ان سے متعلق سسٹم کو۔ اور جج شہزاد ملک صاحب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے، آپ کو بھی بڑے اچھے سے اندازہ ہوگا کہ یہ ہائی کورٹ کیسے چلے جا رہی ہے، اور بس میں اس کو زیادہ سے زیادہ کچھ نہیں بول سکتا، جو عدالتی معاملات ہیں۔ علی امین گنڈاپور جی، انہوں نے بڑا پاپولر فیصلہ کیا، اور مطلب عمران خان کی آئیڈیالوجی پر انہوں نے چلنا شروع کر دیا، اور انہوں نے کہا جتنے سابق وزیر اعلیٰ ہیں نا، ان تمام کی مراد ختم کر دیتے ہیں، انہوں نے ختم کرنے کا فیصلہ کیا کہ اسکواڈ لیتے تھے سوال ہی پیدا نہیں تھا، سیکٹری لیتے تھے سوال ہی پیدا نہیں تھا، پرکس لیتے تھے سوال ہی پیدا نہیں تھا، جتنے بھی تھے تمام کی مراد ختم کر دیا۔ انہوں نے کہا ان کو شوق ہے نا، یا تو ایسے کام نہ کرتے، ان کو اسکواڈیں چاہیے ہوتی، اگر ان کو شوق ہے نا تو اپنے خرچے سے کر لیں۔ بڑی ضرورت والا فیصلہ ہے، کیونکہ اس فیصلے میں 4-5 سال آپ کو خود بھی تو آنا ہوتا ہے نا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں بڑا ہی پاپولر فیصلہ ہے، اور اچھا امپیکٹ ہوگا پی ٹی آئی کا بھی اور علی امین گنڈاپور صاحب کا۔ ہاں پرویز خٹک صاحب کو بہت تکلیف ہوگی، نشہ بھی ہوتا ہے نا، اور محمود خان صاحب جس کو پی ٹی آئی ان دونوں کو غدار کہتی ہے، ان کو بہت پریشانی ہوگی۔ دیکھیں میں سے عدالت کون جاتا ہے ان مراد کو لینے کے لیے،
آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کریں. چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کرتے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.